अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अहमद फवाद। अहम खबरों के साथ आज की व्लॉग में आप खिदमत में हाजिर हूं जी। सबसे पहली बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ तो ये है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ये ऐलान किया है कि 2 से 3 हफ्तों में वो इस जंग को ख़त्म कर देंगे। बहरहाल इस ऐलान के बरअक्स ग्राउंड में जो रियलिटीज़ है ना वो बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। ट्रंप पर बिल्कुल एतमाद नहीं किया जा सकता। वो पहले भी बहुत सारी स्टेटमेंट्स इसी किस्म की दे चुके हैं और फिर उसके बाद अपनी स्टेटमेंट से वो ऐसे मुकरते हैं गोया उनको कुछ मालूम ही ना हो। इस पर कुछ आम तरीन तफसीलात आपके साथ में शेयर करूंगा जी। एक अलर्ट जारी किया गया है अमेरिका की जानिब से, इस स्टेटमेंट के बाद वो अलर्ट जारी होता है और फिर ईरान की जानिब से भी एक फहरिस्त जारी की जाती है अमेरिकन जो इदारे हैं कि इनके ऊपर हम अटैक करेंगे। इस पर कुछ तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगा। दूसरी इंपॉर्टेंट खबर यह है कि इसहाक डार जो कि चीन रवाना हुए थे वो अभी तक वापस नहीं आए। चीन ने उनको रोक के रखा है। क्या कहानी है इसके पीछे, इस पर भी कुछ अहम तीन तफसीलात हैं, वो भी आपसे शेयर करेंगे जी। फिर साथ साथ आपको एक और खबर भी देंगे जी कि ईरान ने इमरान खान साहब से दरखास्त की है कि वो सालसी करवाए और फिर इसी तरह से ट्रंप ने भी इमरान खान साहब से सालसी की दरखास्त की है। ये क्या मामला है, इस पर भी अहम तरीन तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और आखिर में आपको ये खबर भी देंगे कि क्या सुहेल आफरीदी जो है वो इमरान खान साहब को भूल चुके हैं। सुहेल आफरीदी को लाने का मकसद ये था कि वो मुजाहमत करेंगे, लेकिन इस वक्त तो कुछ भी ऐसा नहीं हो रहा और अगर वो मुफाहमत करना चाहते हैं तो इससे बेहतर तो एलियमिन गंडापुर ही थे। ये मामला क्या है जी, इस पर भी कुछ अहम तरीन तफसीलात हैं, वो भी आप साथ में शेयर करूंगा। सबसे पहली बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ जो है वो ट्रंप के हवाले से आप साथ शेयर करता चलो जी। ट्रंप की जानिब से ये ऐलान किया गया है कि अगले 2 से 3 हफ्ते के अंदर जंग खत्म कर देंगे। अब नाज़रीन यहां पर थोड़ा अल्फाज का जो हेर फेर है ना, इसको आप थोड़ा समझने की कोशिश कीजिए। ट्रंप ने जंग बंदी की बात नहीं की, ट्रंप ने कहा है जंग को खत्म कर देंगे, हम बहुत करीब हैं। अब जंग को खत्म करना ये तो नहीं होता कि आप जो है वो दोनों तरफ मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं, सीज फायर हो गया है और फिर उसके बाद आप वहां से निकल आए हैं और जंग बंदी हो गई है। जंग खत्म करने का मतलब तो ये होता है कि आपने वहां पर जो मतलूबा नताइज थे वो हासिल कर लिए और फिर उसके बाद जंग जो है वो खत्म हो गई, आपने अपने मुखालिफ को जेर कर लिया है। अब जहां पर ट्रंप ये स्टेटमेंट देते हैं वहीं पर नाज़रीन ये खबर भी सामने आती है कि ट्रंप एक हंगामी खिताब अपनी आवाम से करने जा रहे हैं और अमेरिका के वक्त के मुताबिक सुबह 6 बजे जुमेरात वाले दिन ये जो खिताब है वो होगा। ये अमेरिका की टाइमिंग के मुताबिक आपको बता रहा हूं, सुबह 6 बजे के करीब जो अमेरिकी सदर हैं वो खिताब करेंगे जुमेरात वाले दिन। बहरहाल जी दूसरी तरफ इशारे कुछ और ही मिल रहे हैं। नंबर 1 तो ये कि सऊदीया में जो अमेरिकी सिफारत खाना मौजूद है, इस सिफारत खाने से ये एक बड़ा अलर्ट जारी होता है और इस अलर्ट में अपने जो शहरी सऊदीया में मौजूद है अमेरिका के, उनको कहा गया है कि आप तमाम अपने अपने घरों में रहें, आपने अपने घरों से नहीं निकलना, खिड़कियां नहीं खोलनी या किसी ऐसे महफूज मकाम पे आपने जाना है जहां पर आपको निशाना ना बनाया जा सके। तो एक तरफ अमेरिकी सदर ने यह स्टेटमेंट दे दी है, कोई अटैक नहीं किया जा रहा अमेरिका की जानिब से। हाँ, इसराइल की जानिब से जो अटैक्स हैं वो तो हो रहे हैं। अच्छा, ये दो चीजों में आपने वाज़ेह फर्क रखना है कि अगर अमेरिका ये कह रहा है कि मैं अटैक नहीं कर रहा और दूसरी तरफ इसराइल की तरफ से अटैक्स हो रहे हैं ना, तो या अमेरिका ये कहता है जी कि हम जो है वो जंग खत्म करने जा रहे हैं और इसराइल की तरफ से अटैक हो रहा है, तो अमेरिका वाले मामले को आप अलहदा रखें। ये बात भी हकीकत है कि वो अमेरिका की मर्जी के बगैर अटैक्स नहीं हो रहे, लेकिन अमेरिका ये कहेगा ना जी कि हम तो पीछे हो गए हैं, दूसरी तरफ इसराइल जो है वो ईरान के साथ जो मामला है वो खुद ही निपटता रहे। तो इन दोनों चीजों में आपने एक तो वाज़ेह फर्क रखना है। अच्छा, अब मैं आता हूं जी, ये अलर्ट जारी किया गया। अब ये अलर्ट जारी करना और फिर इसके साथ ईरान की जानिब से एक पूरी फहरिस्त जारी करना, ये फहरिस्त भी आपके सामने मैं रखता हूं जी। और इस फहरिस्त में ईरान ने ये कहा है कि हम अमेरिकन की खलीजी कंट्रीज में या खित्ते में मौजूद इन इदारों को निशाना बनाएंगे और इनको हमने अपने निशाने पर रख दिया है। तो अगर जंग खत्म हो रही है तो फिर आखिर ऐसा क्यों है कि दोनों तरफ से अभी तक कोई जो सीज फायर है उसकी इतला नहीं आई। ट्रंप ये भी कहते हैं जी कि मुज़ाकरात के बगैर ही हम इस जंग को जो खत्म है वो करेंगे। तो क्या इसके पीछे कोई ये कहानी तो नहीं कि ट्रंप ऐसा कहकर मार्केट को कुछ स्टेबल कर रहे हैं? क्योंकि उनकी पिछली अगर हम ट्वीट्स को उठाकर देखें तो उन ट्वीट्स में उन्होंने ऐसे ही किया जी कि बस अब हमारे मुज़ाकरात हो रहे हैं, मार्केट जो है वो थोड़ी सी नीचे गिरी ऑयल की और फिर उसके बाद फौजें जो है वो तैनात कर दी गई। तो ये भी एक स्ट्रेटजी रही है ट्रंप की। तो इसलिए अभी इस स्टेटमेंट के ऊपर भी एतमाद नहीं किया जा सकता। हो सकता है जी कि अभी स्टेबल चीजों को करने के लिए कूल डाउन करने के बाद क्या किया जाए, एक बहुत बड़ा जोरदार जो हमला है वो किया जाए, एक आखिरी जो हमला है वो किया जाए और फिर उसके बाद
وہ وہاں سے واپس نکل جائیں، کیونکہ امریکہ نے ابھی تک جو جنگ لڑی ہے وہ اس لیے تو نہیں لڑی کہ ہزیمت اٹھا کر اس سے نکلنا پڑ جائے۔ اور پھر سعودیہ میں موجود امریکی سفارت خانے کی جانب سے یہ الرٹ جاری ہونا، اس کا کیا مطلب ہے کہ سعودیہ کی جانب سے کوئی بڑا اٹیک تو نہیں کیا جا رہا، یا سعودی بیسز سے کوئی بڑا اٹیک تو نہیں کیا جا رہا ایران پر۔ اور اگر ایسا ہوتا ہے اور ایران پھر سعودیہ کے اوپر اٹیک کرتا ہے تو پھر خطے میں مزید جو آگ ہے وہ لگے گی، اور وہ ایسے لگے گی کہ پاکستان کا جو دفاعی معاہدہ ہے وہ بھی پھر اس میں موجود ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ جو ہیں وہ بھی محمد بن سلمان کے حوالے سے جو الفاظ وہ استعمال کر چکے ہیں، کلیئر یہ بتاتا ہے کہ وہ محمد بن سلمان کے اوپر کافی زیادہ غصہ ہیں۔ تو کیا امریکہ یہ الفاظ استعمال کر کے اور اس کے بعد سعودیہ کے اوپر کوئی دباؤ ڈالا ہے کہ بھئی آپ نے اٹیک کرنا ہے؟ کیونکہ ابھی تک سعودیہ نے تحمل مزاجی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کوئی اٹیک نہیں کیا، ہاں بیسس سے جو اٹیکس ہیں وہ ضرور ہوئے ہیں۔ تو کیا اس طرف تو جو معاملات ہیں وہ نہیں جا رہے؟ اور اسی چیز کے حوالے سے تو ٹرمپ یہ نہیں کہہ رہے کہ ٹھیک ہے جب یہ آپس میں جنگ ہم چھیڑ دیں گے ان کی تو پھر ہم اس سے نکل جائیں گے اور ہم جو ہے وہ واپس جا رہے ہیں اور ان کو سپورٹ کرتے رہیں گے اور یہ آپس میں لڑتے رہیں۔ تو یہ بہت ہی امپورٹنٹ اس وقت جو ڈیولپمنٹ ہے نا وہ ہو رہی ہے، اور جو ٹرمپ کی جانب سے جو سٹیٹمنٹس دی جا رہی ہیں اور جو گراؤنڈ پر ریالٹیز ہیں یہ دونوں بالکل ایک دوسرے کے برعکس ہیں۔ پھر اسی طرح سے جی اسحاق ڈار کو چین نے روک لیا ہے، اور اس حوالے سے بھی ایک بڑی ڈیولپمنٹ یہ سامنے آئی ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان ثالثی کا رول چین پلے کر رہا ہے، اور یہی بڑی ریزن ہے جی کہ انیشل تو یہ بتایا گیا جی کہ چین اس لیے جا رہے ہیں تاکہ کچھ جو نکات ہیں وہ طے کیے جا سکیں امریکہ اور ایران مذاکرات کے حوالے سے۔ وہ 5 نکات تو سامنے آ گئے، لیکن ان کے آنے کے بعد آخر کیوں اسحاق ڈار کو روکا گیا ہے چین میں؟ تو اس حوالے سے ڈیٹیلز ہی ہیں جی کہ چائنا جو ہے وہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو امن مذاکرات ہے وہ وہاں پر شروع ہو چکے ہیں چین میں، اور چین نے یہ کہا ہے کہ دونوں جو ممالک ہیں وہ ہمیں اپنے جو مسائل ہیں وہ بتائیں اور ہم بیچ میں ثالث کا کردار ادا کریں گے اور انصاف کے ساتھ جو فیصلہ ہے وہ کریں گے۔ یہ سیمی یوسف زئی ہیں، ان کی جانب سے یہ ایک امپورٹنٹ ٹویٹ کیا گیا، یہ جرنلسٹ ہیں اور اس ٹویٹ میں ان کی جانب سے یہ جو خبر ہے، یہ جو بڑا دعویٰ ہے وہ کیا گیا ہے۔ اب ناظرین یہاں پر ظاہر سی بات ہے چین پر بھی پاکستان اعتماد کرتا ہے، دوست کنٹری ہے، اور افغانستان جو ہے وہ جنگ بندی کے لیے چین کو کالیں کرتا رہا ہے کہ جنگ بندی کروائیں۔ تو یہاں پر یہ ہو سکتا ہے کہ اگر چین بیٹھتا ہے ثالثی کرواتا ہے تو جو پاکستان کے کنسرن ہیں وہ سامنے رکھے جائیں گے، افغانستان کے کنسرن سامنے رکھے جائیں گے، اور پاکستان کا ایک سب سے بڑا کنسرن جی کہ ان کی جو سرزمین ہے افغانستان کی سرزمین وہ پاکستان کے اگینسٹ استعمال ہوتی ہے۔ اگر چین یہاں پر کوئی گارنٹی دیتا ہے تو پھر یہ معاملہ اچھا ہے کہ ایسے مذاکرات کے ذریعے ہی حل ہو جائے اور کسی قسم کا جو ایڈونچر ہے وہ دونوں کنٹریز کے درمیان نہ ہو۔ تو یہ جی ایک بڑی ریزن ہے، ایک بڑا جو دعویٰ ہے وہ یہ یوسف زئی صاحب ہیں ان کی جانب سے کیا گیا ہے، اور اسی وجہ سے ہی اسحاق ڈار صاحب کو روکا گیا ہے، اور آج بدھ والے دن یہ جو مذاکرات ہیں یہ شروع ہونے جا رہے ہیں۔ پھر اس کے ساتھ ایک اور خبر بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں جی کہ ایران نے اور امریکہ دونوں نے عمران خان صاحب سے جو ثالثی کی درخواست ہے وہ کی ہے۔ یہ کیا معاملہ ہے؟ اور اس حوالے سے جو موجودہ اس وقت کی جو رجیم ہے یا حکومت ہے ابھی جو یہ مذاکرات وغیرہ کروا رہے ہیں، اور ایون کہ جو 4 وزرائے خارجہ بھی 3 وزرائے خارجہ بھی مختلف ممالک کے پاکستان میں آئے تھے، تو اس پر جو کچھ صحافی ہیں جن کے حوالے سے خیال کیا جاتا ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے ہی ترجمان ہیں، تو وہ بڑے ڈھول پیٹ رہے تھے کہ دیکھیں پاکستان جو ہے وہ ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے۔ بہرحال یہ علیحدہ بات ہے کہ ایران کی جانب سے ڈینائی کیا گیا کہ ان مذاکرات میں تو ہم سرے سے ہیں ہی نہیں۔ تو بہرحال جی عمران خان صاحب کے حوالے سے ایک بڑی خبر آپ کو یہاں پر شیئر یہ کرتا چلوں کہ جب عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے تو ٹرمپ نے 2018 میں وزیر اعظم عمران خان کو خط لکھا کہ 20 سال سے جاری افغان جنگ سے جان چھڑواؤ، جس کے بعد پاکستان نے کردار ادا کیا اور 2 سال کے مذاکرات کے بعد امریکہ افغانستان سے نکل گیا۔ تو یہ اس وقت عمران خان صاحب کی حکومت تھی اور ٹرمپ جو تھے وہ پریزیڈنٹ تھے، اور ان کی جانب سے جو یہ لیٹر تھا وہ لکھا گیا اور پاکستان نے جو مذاکرات ہیں وہ دونوں کے درمیان کروائے اور پھر افغانستان سے امریکہ نکلا۔ پھر صرف یہیں تک معاملہ نہیں ہوا بلکہ ایران
نے بھی عمران خان صاحب سے جو ثالثی کی درخواست تھی وہ کی تھی، اور یہ ثالثی بنیادی طور پر ایران اور سعودی عرب کے درمیان تھی، اور اس حوالے سے جو سینئر جرنلسٹ ہیں مظہر برلاس وہ بھی رپورٹ کر چکے ہیں کہ انہوں نے عمران خان صاحب سے ایک انٹرویو لیا جس میں عمران خان صاحب کے یہ اپنے الفاظ تھے کہ محمد بن سلمان نے جب ایران سے متعلق گفتگو کی تو عمران خان صاحب نے ان کو کنونس کیا کہ آپ ایران کے اوپر جو اٹیک ہے وہ نہ کریں، اور اگر آپ کچھ ایسا اقدام کرتے ہیں تو پھر یاد رکھیے گا کہ ہم یعنی کہ پاکستان پھر آپ کے ساتھ کھڑا نہیں ہوگا۔ تو اس وقت بھی کوئی اس قسم کا جو ایڈونچر تھا وہ نہیں ہوا تھا، اور یہ جو بات ہے جی میرے خیال سے کوئی 2019 کی غالباً بات ہے کہ جب ان دونوں کے درمیان بھی ثالثی عمران خان صاحب کی جانب سے کروائی گئی تھی۔ تو یہ ایک اور بڑی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ ہوئی ہے جو آج بڑے ڈھول پیٹ رہے ہیں، اور اصل کہانی کیا ہے وہ اب سب کے سامنے آ گئی ہے۔ جو وزرائے خارجہ کا اجلاس ہوا تھا اس اجلاس سے کیا نکل کر سامنے آیا، اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ ایران تو خود آفیشلی وہ ٹویٹس کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے جی ان مذاکرات سے تو ہمارا کوئی تعلق ہی نہیں ہے، تو پھر کیا جو ثالثی ہے یا چلیں ثالثی نہیں تو آپ کہیں جی کہ آپ جو مہمان نوازی کر رہے ہیں یا پلیس پرووائڈ کر رہے ہیں کہ یہاں پر آپ آ کر مذاکرات کریں، تو ایران کی جانب سے تو شرکت نہیں کی گئی، نہ ہی امریکیوں کی طرف سے کوئی جو نمائندہ ہے وہ یہاں پر آیا اور مذاکرات میں شامل ہوا۔ اور پھر اسی طرح سے آپ ایک اور چیز بھی ذہن میں رکھیں کہ چین میں جا کر جو کل 5 نکات سامنے آئے ہیں، پاکستان اور چین نے جو دونوں ممالک کے درمیان جنگ بندی کے حوالے سے جو 5 نکات دیے ہیں وہ بھی کوئی نکات ایسے نہیں ہیں کہ دونوں کے درمیان کوئی ثالثی کروا دی گئی ہے۔ مطلب ہے کہ یہ تو میں سمجھتا ہوں جی کہ ایک آپ کی سٹینڈنگ ہے جو کہ ہونی بھی چاہیے کہ دونوں ممالک جنگ بندی کریں، مذاکرات کی ٹیبل کے اوپر آئیں، اور جو ہے وہ اٹیکس وغیرہ ایک دوسرے کی جو سول تنصیبات ہیں ان کے اوپر نہ کریں۔ تو یہ نکات جو ہے وہ پیش کیے گئے ہیں، اور یہ چیزیں پہلے سے ہی ڈسکس ہو رہی تھی کہ دونوں کنٹریز کو یہ ہونا چاہیے، لیکن ابھی تک کا کیا کردار ہے؟ کیا ایران جو ہے وہ مان چکا ہے اور کیا امریکہ جو ہے وہ چیزوں کو مان چکا ہے؟ ابھی تک تو ٹیبل پر دونوں جانب سے بیٹھا نہیں گیا۔ تو یہ اس موجودہ چنتخب حکومت کی جو ہے وہ ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، اور پھر عمران خان صاحب کے ٹائم پر بھی ڈیولپمنٹس تھی، اور وہ بڑی کلیئر کٹ ڈیولپمنٹس تھیں، اور عمران خان صاحب کی جانب سے بڑے کلیئرلی فرنٹ پہ آ کر جو واضح کچھ ڈیولپمنٹس تھی وہ اس وقت ہوئی تھی۔ ابھی تو بہت ساری چیزیں واضح ہی نہیں ہیں، پردے کے پیچھے ہی ہو رہی ہیں، اور بتایا شاید اسی لیے نہیں جا رہا کیونکہ آپ کا شاید اس طرح سے رول نہیں تھا۔ بہرحال جی یہ اس حوالے سے کچھ اہم ترین تفصیلات ہوگی۔ آخر میں جی آپ کو بتاتا چلوں کہ کیا سہیل آفریدی جو ہیں وہ عمران خان صاحب کو بھول گئے ہیں، اور بلکہ وہ فہرست میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی، پہلے وہ فہرست شیئر کرتا چلوں جی کہ جو ایران کی جانب سے جاری کی گئی ہے، اور اس بنیاد پر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر واقعی میں جنگ ختم ہو رہی ہے تو کیوں یہ الرٹس جاری ہو رہے ہیں سعودیہ میں جو امریکی سفارت خانہ ہے، اور پھر اس کے بعد جو ایران ہے وہ بھی فہرست جاری کر رہا ہے خطے میں موجود امریکی کمپنیز کی۔ تو ان کمپنیز میں جی سسکو، اس کے علاوہ ایچ پی، اس کے علاوہ انٹل، اچھا پھر مائکروسافٹ، ایپل، گوگل، میٹا، آئی بی ایم، ڈیل، پھر اس کے علاوہ جے پی مورگن، ٹیسلا، جی ای یعنی کہ جنرل الیکٹرک، پھر اس کے علاوہ G42، پھر اس کے علاوہ بوئنگ۔ تو یہ کچھ کمپنیز کی فہرست جاری کی گئی ہے، اس میں مزید بھی 2-4 کمپنیز کے نام موجود ہیں۔ تو یہ وہ کمپنیز ہیں جی جن کی فہرست جاری کی گئی ہے کہ اب ہم ان کو نشانہ بنائیں گے اگر کسی قسم کا کوئی جو ٹارگٹ ہے وہ کیا جاتا ہے۔ تو خطے میں اگر موجود امریکی کمپنیز کو ان کمپنیز کو نشانہ بنایا جاتا ہے تو یہ امریکہ کے لیے ایک اور جو ڈیزاسٹر ہے وہ ہوگا۔ تو ایک طرف تو بالکل کہا جا رہا ہے کہ جنگ ختم ہوگی، تو میرے خیال سے جنگ ختم ہونے سے پہلے یا تو کوئی بڑا ایڈونچر کیا جائے گا امریکہ کی طرف سے، یا تو پھر یہ ہوگا کہ ٹرمپ جو کل خطاب کر رہے ہیں قوم سے، اس خطاب میں وہ یہ کہہ سکتے ہیں جی ٹھیک ہے ہم جنگ سے نکلتے ہیں اور اب آپ پیچھے ہٹ جائیں، اور یہ بھی ایک ممکنہ کام ہے جو کہ ٹرمپ کی جانب سے ہو سکتا ہے، کیونکہ جتنا زیادہ اس وقت پریشر ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر، کیونکہ جنگ شروع ہونے کے بعد ان کی جو پاپولیرٹی ہے وہ مسلسل نیچے آتی جا رہی ہے، اور یہ رپورٹس ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں ماضی میں موجود جتنے بھی امریکی صدر آئے ہیں ان میں سے سب سے کم پاپولیرٹی پر اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ موجود ہے، اور اتنی پاپولیرٹی کم ہو گئی ہے، ان کی 17% پر آ گئی ہے ان کی پاپولیرٹی، کہ مڈ ٹرم الیکشن جو ہیں ان کے اس وقت ان کو لالے پڑ گئے ہیں کہ وہ بھی یہ جیت پائیں گے یا نہیں جیت پائیں گے، اور مڈ ٹرم الیکشنز اگر یہ ہارتے ہیں تو پھر اس کے بعد صدر ٹرمپ کو اپنے مواخذے کا بھی خطرہ ہے کہ کہیں مجھے ہی اس عہدے سے نہ ہٹا دیا جائے، تو اس لیے جنگ بندی کر کے دیگر چیزوں کی طرف جو توجہ ہے وہ دینی چاہیے۔ لیکن پھر یہاں پر سوال یہ ہے کہ جنگ بندی کرنے کے بعد، جنگ ختم کرنے کے بعد اتنی بڑی جو ہزیمت ہے کیا وہ امریکہ برداشت کر پائے گا؟ اس کا جو جواب ہے وہ کیسے امریکہ دے گا؟ آخر میں جی سہیل آفریدی صاحب کے حوالے سے آپ کے ساتھ چیزیں شیئر کرتا چلوں جی، کیا سہیل آفریدی عمران خان صاحب کو بھول گئے ہیں؟
जब सुहेल आफरीदी वज़ीर आला बने तो उनके लिए उनको वज़ीर आला बनाने का जो मकसद था वो ये था कि वो मुज़ाहमत करेंगे, और शुरू में ऐसा हुआ भी। सुहेल आफरीदी की जानिब से मुज़ाहमत दिखाई भी गई। रिहाई फोर्स जो है या रिहाई मूवमेंट कहें या जो स्ट्रीट मूवमेंट है वो भी बड़े ज़ोर शोर से चलाई गई। लेकिन अभी कुछ टाइम से हम देख रहे हैं, तकरीबन रमज़ान से हम ये देख रहे हैं कि मुकम्मल तौर पर जो खामोशी है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से है, इवन के सुहेल आफरीदी की तरफ से भी मुकम्मल तौर पर खामोशी है। अब सबसे पहले देखें, महमूद अचकज़ई, अल्लामा राजा नासिर अब्बास, ये दोनों मुकम्मल तौर पर खामोश हैं, ना कोई मुज़ाहमत हो रही है, इवन के ना ही कोई जो मुज़ाकरात हैं वो हो रहे हैं। और दूसरी तरफ अगर आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को देखें जो इस वक्त मुख्तलिफ ओहदों पर हैं, चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर को देखें तो वो तो आगाज़ से ही उनके हवाले से ये क्लियर हो गया था जी कि ये तो कॉम्प्रोमाइज़ हो चुके हैं। फिर इसके अलावा आप सुहेल आफरीदी के ऊपर आए तो ये ख्याल किया जा रहा था कि जो सुहेल आफरीदी हैं जो कि इस वक्त केपी में वो क़यादत कर रहे हैं, वो जो स्ट्रीट मूवमेंट चला रहे हैं, तो हो सकता है कि वो कुछ मुज़ाहमत शो करें, लेकिन पिछले 2 हफ्तों से मुकम्मल तौर पर उनकी तरफ से भी खामोशी है। ना ही कोई जो स्ट्रीट मूवमेंट है वो चल रही है, ना ही कोई रिहाई मूवमेंट के लिए जो एक आपने जो डेटा कलेक्ट करना था या लोगों को इकट्ठा करना था, ना ही इस किस्म की कोई जो एक्टिविटी है वो हो रही है। और दूसरी तरफ इमरान खान साहब जो हैं उनकी आंख का मसला है, उनका ट्रीटमेंट कैसे हो रहा है, क्या कहाँ तक उनका ट्रीटमेंट पहुंचा है। सिर्फ और सिर्फ सरकारी जो डॉक्टर्स को इजाज़त दी गई है, उनकी जो एक प्रेस रिलीज आती है, उसके अलावा कोई इतलात जो है वो मौजूद नहीं है। इमरान खान साहब की फैमिली को अभी तक नहीं मिलने दिया जा रहा। कैद तन्हाई में इमरान खान साहब मौजूद हैं। कल मुलाकात का दिन था, मंगल वाले दिन, लेकिन उसके बावजूद इमरान खान साहब की बहनें जो वहाँ पर मौजूद थी उनको मिलने नहीं दिया गया। तो दूसरी तरफ ये जो इश्यूज़ हैं वो चल रहे हैं। बहनों की जानिब से भी अब वाज़ेह ये बता दिया गया है कि इमरान खान साहब की रिहाई उसी सूरत में हो सकती है जब आप तमाम लोग सड़कों पर निकलेंगे, पुरअमन एहतजाज करेंगे, और यही सही वक्त है क्योंकि इस वक्त इस रजीम के ऊपर एक जो दबाव है इंटरनेशनली और इंटरनली वो इतना ज़्यादा बढ़ चुका है कि अगर कोई पुरअमन एहतजाज बड़ी तादाद में, लाखों की तादाद में होता है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर बाहर निकलती है तो इस रजीम के ऊपर जो दबाव है वो बढ़ सकता है। एहतजाज का दबाव इमरान खान साहब की रिहाई करवा सकता है, लेकिन ऐसा फिलहाल नहीं हो रहा। तो अब यही सवाल उठता है सुहेल आफरीदी साहब के ऊपर कि क्या वो इमरान खान साहब को भूल तो नहीं गए, और वो भी क्या अब इंजॉय करने के चक्कर में तो नहीं है कि बस ठीक है मुझे एक ओहदा मिला हुआ है और इस ओहदे को जब तक मैं मौजूद हूँ इंजॉय करता रहूँ, बाकी मुजम्मत करने का शायद उनका कोई इरादा नहीं है। ये थी जी आज की हम 3 तफसीलात। राय का इजहार कीजिएगा। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।